الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله برادران اسلام جیسا کہ آپ جانتے ہیں آج کی یہ عظیم الشان محفل میلاد مصطفیٰ بسلسلہ ولادت مصطفیٰ سبحان اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم مہر آباد ٹاؤن کی سرزمین پر اللہ والوں کی زیر صدارت میری مراد جناب صوفی باصفا سبحان اللہ خواجہ محمد زبیر مسعود نقشبندی صاحب اور ان کے ہمراہ تمام آنے والے معزز سنگی حضرات سبحان اللہ انعقاد پذیر ہے دعا کیجئے اللہ تعالیٰ آج کی اس محفل کو اپنی پاک بارگاہ میں قبول فرمائے آمین اور خصوصاً اہل خانہ سبحان اللہ جن میں سے محمد آصف رشید گجر صاحب سبحان اللہ پٹرولنگ پولیس والے انہوں نے خصوصی اہتمام کیا ہے اس محفل میلاد مصطفیٰ کا سبحان اللہ اللہ تعالیٰ ان کی کوشش کاوش اپنی پاک بارگاہ میں قبول فرمائے آمین اور محفل میلاد مصطفیٰ کے فیض کو تمام مسلمانوں کے لیے اللہ تعالیٰ جاری و ساری فرمائے آمین الحمدللہ کل بھی محفل میلاد مصطفیٰ تھی اور آج یہ دوسرا میلاد مہر آباد ٹاؤن کی سرزمین پر سبحان اللہ الحمدللہ منایا جا رہا ہے سبحان اللہ تو مبارکباد کے مستحق ہیں اہل خانہ اہل محلہ جنہوں نے یہ سارا تعاون کیا اللہ تعالیٰ سب کی کوشش اور کاوش اپنی پاک بارگاہ میں قبول فرمائے آمین کاروائی کا آغاز تلاوت کلام پاک جناب حافظ محمد اشرف سعیدی صاحب فرما چکے ہیں خدا کا ذکر کرے اور ذکر مصطفیٰ نہ کرے سبحان اللہ خدا کا ذکر کرے اور ذکر مصطفیٰ نہ کرے ہمارے منہ میں ہو ایسی زبان خدا نہ کرے اور کسی نے پھر کیا خوب کہا ہے کہ آ کریے ذکر محمد دا سبحان اللہ آ کریے ذکر محمد دا سن راضی رب دی ذات ہوئے سبحان اللہ آ کریے ذکر محمد دا سن راضی رب دی ذات ہوئے اسا آسیاں دی اس محفل تے او دی رحمت دی برسا سبحان اللہ سبحان اللہ اور ہو دیاں ضربان لائی جا ہو دیاں ضربان لائی جا جی میں من دا یار منائی جا اے ویلا مڑ مڑ کہندا اے ایویں نہ وقت گوائی جا اب کس نبی کا میلاد ہے ان دو جگ دا سلطان کواں سبحان اللہ ان عرشاں دا مہمان کواں سبحان اللہ ان دو جگ دا سلطان کواں ان عرشاں دا مہمان کواں او دی ہر گل نو قرآن کواں دی ہر بات خدا دی بات اور سلام اے آمینہ کے لال اے محبوب سبحانی سبحان سلام اے آمینہ کے لال اے محبوب سبحانی سلام اے فخر موجودات فخر نو انسان سبحان آقا تیرے آنے سے رونق آ گئی گلزار ہستی میں آقا فدا قومی وابی یا رسول اللہ تیرے آنے سے رونق آ گئی گلزار ہستی میں شریک حال قسمت ہو گیا پھر فضل رب آقا تیرا در ہو میرا سر ہو آقا سیدی یا رسول اللہ تیرا در ہو میرا سر ہو میرا سر ہو تیرا در ہو تمنا مختصر سی ہے مگر تمہید طول ہے سلام ہے آتشی زنجیر باطن توڑنے والے سلام اے آتشی زنجیر باطن توڑنے والے سلام اے خاک کے ٹوٹے ہوئے دل جوڑنے والے سلام اس پر کہ جس نے بے کسوں کی دستگیری کی سلام اس پر
کہ جس نے بے قصوں کی دستگیری کی سلام اس پر کہ جس نے بادشاہی میں فقیری کی اور میرے اعلیٰ حضرت نے تو کیا پھر کمال ہی کر دیا کہ مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام جس سہانی گھڑی چمکا طیبہ کا چاند اس دن افروز سعادت پہ لاکھوں سلام وہ ہمارے نبی ہم ان کے امتی امتی تیری قسمت پہ لاکھوں سلام اور جن کے روزے پہ جاتا ہے سارا جہاں اعلیٰ حضرت نے ایسے ہی نہیں لکھ دیا قلم اٹھایا کہ جس کے روزے پہ جاتا ہے سارا جہاں اس پیارے محمد پہ لاکھوں سلام اور جن کی آمد سے یثرب مدینہ بنا آقا سیدی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جن کی آمد سے یثرب مدینہ بنا اس نبی کی ولادت پہ لاکھوں سلام اللہ تعالیٰ کی پاک بارگاہ میں دعا ہے رب تعالیٰ ہر مسلمان کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مقدسہ پر کثرت اور محبت کے ساتھ درود و سلام پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے صدائیں درودوں کی آتی رہیں گی سن کے میرا دل شاد ہوتا رہے گا صدائیں درودوں کی آتی رہیں گی سن کے میرا دل شاد ہوتا رہے گا خدا اہل سنت کو آباد رکھے آقا کا میلاد ہوتا ہے نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم پیش کرنے کے لیے جناب صوفی عبدالستار صاحب تشریف لاتے ہیں مبارکہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں گلہائے عقیدت کے پھول نشاور کریں گے صوفی عبدالستار صاحب نعرہ تکبیر اللہ مرد وسلی ہر پاس رحمت وسلی Thank you.
سبحان اللہ